नाज़रीन, मोहम्मद अकरम ख़ान आपके प्रोग्राम अकरम ख़ान के साथ हाज़िर है और इस वक्त मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुल्तान में खड़ा हूँ। नाज़रीन, इस वक्त फेडरल टैक्स ओम्बुड्समैन जनाब डॉक्टर मोहम्मद आसफ जा साहब मुल्तान तशरीफ़ लाए हैं और उन्होंने आज सेल टैक्स के कुछ रिफ़ंड्स 88 लोगों को तकसीम कर रहे हैं, क्योंकि ये वो सेल टैक्स एक्स्ट्रा काटा गया था जो फिनांस एक्ट 2021 में 12.5% लेना था, लेकिन इन्होंने सुजुकी वालों ने 17% चार्ज किया। तो जो ज़ायद रकम थी इन्होंने सुओ मोटो के तहत ये लोगों को वापस लेने के लिए इक़दाम किया और उसके सिलसिले में चूँकि ये पहले भी दे चुके हैं, तो आइए अब मैं आपको अंदर ले चलता हूँ जहाँ प्रोग्राम का आगाज़ हुआ जाता है। नाज़रीन, ये चैम्बर ऑफ कॉमर्स की आप बिल्डिंग देख रहे हैं, ये कलमा चौक के बिल्कुल साथ है और बाकी प्रोग्राम चूँकि अंदर के हाल में शुरू होने वाला है, तो आइए अब आपको मैं बाकी प्रोग्राम का हिस्सा दिखाने के लिए प्रोग्राम के ये अंदर लेकर चलता हूँ। देखिए, ये प्रोग्राम इस वक्त जारी है और स्टेज पे डॉक्टर खलील अहमद एडवाइज़र टू FTO बैठे हैं और साथ डॉक्टर आसिफ जा साहब दरमियान में ये यहाँ के दफ्तर में आए हुए हैं और ये यहाँ के वफाकी मुतसब हैं और उसके साथ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट बैठे हैं और ये राइट साइड पे आप देख रहे होंगे कि वकला के नुमाइंदगान बैठे हैं, कई चैम्बर ऑफ कॉमर्स के खासे लोग तशरीफ़ फरमा हैं और केन साहब बैठे हैं जिनको मैं जानता हूँ और आप देख रहे होंगे कि ओकाड़ा, साहिवाल और ये खानेवाल के बार के मेंबरान बैठे हैं। जावेद चौधरी साहब चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर भी हैं बहावलपुर के, वो भी आए हुए हैं। ये उज़ैर साहब बैठे हैं और अब राइट साइड पे आपको दिखा रहा हूँ, ये मुल्तान के वकला हज़रात हैं और मुल्तान टैक्स बार के नुमाइंदगान भी बैठे हैं। और नाज़रीन, ये एडिशनल कमिश्नर चौधरी जुल्फ़िकार साहब बैठे हैं और कसर शाह साहब बैठे हैं, ये भी एडिशनल कमिश्नर हैं मुल्तान के। नाज़रीन, ख़ासे मेहमान यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, तो आइए अब आपको मैं स्टेज पे लेकर चलता हूँ क्योंकि अब प्रोग्राम का आगाज़ बाकायदा आगाज़ होने वाला है। तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर अब तकरीर करेंगे, अब आइए देखते हैं। मैं दरख्वास्त करूँगा हमारे मोहतरम मोहम्मद यूनुस गाजी साहब से कि वो तिलावत कलाम पाक फरमाएँ। قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. محترم جناب ڈاکٹر آصف محمود جا صاحب وفاقی ٹیکس مفسر، محترم جناب الماس جوینڈا صاحب ایڈوائزر لیگل FTO اسلام آباد، محترم جناب ڈاکٹر خلیل احمد صاحب ایڈوائزر انچارج FTO آفس ملتان، پرنٹ و الیکٹرانک میڈیا کے نمائندگان، مہمانان گرامی و ممبران ملتان چیمبر، السلام علیکم۔ ایوان تجارت و صنعت ملتان کی مجلس عاملہ کے اراکین اور دیگر ممبران کی جانب سے محترم جناب ڈاکٹر آصف محمود جا صاحب کی ایک بار پھر ملتان تشریف آوری پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں، آپ بطور چیف کلیکٹر بہترین خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ایک ملٹی ڈائمینشنل شخصیت کے حامل ہیں، آپ کئی کتابوں کے لکھاری بھی ہیں اور آپ کی کتاب سلائی کڑھائی کے مراکز ہیں، جھونپڑوں سے گھر تک، اسکولز، مساجد، فری دسترخوان، راشن پیکیجز اور اس طرح کے بے شمار فلاحی منصوبے آپ چلا رہے ہیں۔ آپ کی خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے آپ کو ستارہ امتیاز اور حلال امتیاز سے بھی نوازا ہے۔ آپ کی بطور FTO تعیناتی کاروباری برادری کے لیے بہت بہتر اور مفید ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ آپ پہلے FTO ہیں جو FPR سے آئے ہیں اور FPR کے افسران کے مائنڈ سیٹ سے نجومی بات۔ ناظرین، اس وقت ڈاکٹر خلیل احمد صاحب جو کہ ایڈوائزر ٹو FTO ملتان ہیں وہ خطاب کر رہے ہیں، تو آئیے ان کا خطاب سنتے ہیں۔ فنانس ایکٹ 2021 میں چھوٹی گاڑیاں تھیں، چھوٹے لیگ کی گاڑیاں تھیں، اس پہ سیلز ٹیکس کا جو چارجیبلٹی ہے وہ 12.5 سے 17.5% لاگو کر دی گئی تھی۔ اب سیلز ٹیکس میں آپ کو پتہ ہے کہ جب وہ انوائس بک ہوتی ہے اسی قریب وہ چارج ہو جاتا ہے، پے ہو جاتا ہے، لیکن ایٹ دا ٹائم آف ڈلیوری اس کا ریٹ جو ہے وہ ریڈیوس ہو چکا تھا، تو ایک ڈفرینشیل 5% کا کریٹ ہو چکا تھا۔
یہ انیشیٹو پھر ڈاکٹر صاحب نے اپنے ہیڈ آفس کے لیول پہ کیا. انہوں نے انڈس مینوفیکچر سے ساری, کیونکہ وہ چھوٹے میل کی گاڑیاں وہی بناتے ہیں. ناظرین, ابھی ڈاکٹر خلیل احمد صاحب خطاب کر رہے تھے, تو اب ایڈوائزر ٹو ایف ٹی او الماس جویندہ صاحب ہیں, یہ لیگل ایڈوائزر ہیں ان کے, تو آئیے ان کی باتیں سنتے ہیں. صاحب نے پہلے دن آ کے یہ کہا کہ یہ کلوز جو ہے اس کو انووک کرنا ہے, چونکہ دس از دی سولوشن. آپ ایف بی آر کے اندر جو ہمارے آفیسرز ہیں ایف بی آر کے, ان کو بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ ایف بی آر کے اندر بہت لمبی ایک ایکسرسائز کی گئی کہ معاملات کو انفارملی ریزالو کیا جائے, کمیٹی بنائی جائے, یہ کیا جائے, وہ نہیں ہوا. ہمارے یہاں پہ اس کی کامیابی کی صورتحال یہ ہے کہ پچھلے ایک سال میں 1200-1300 کمپلینٹ انفارملی ایک ایک 2-2 دن کے اندر ریزالو ہوئی. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ ہر ایڈوائزر کے پیچھے 30-32 سال کا ایکسپیرینس ہے. جب آپ کی کمپلینٹ ہمارے پاس آتی ہے تو شاید ہم دیکھتے ہیں کہ کیا can this be resolved informally? Does this need a regular and formal? اور میں یہ چاہوں گا کہ جب آنریبل ایف ٹی او صاحب آپ سے بات کریں کہ آپ جب آپ کے کیسز آئے تو ہماری پہلی پریورٹی یہ ہے کہ ہم اس طریقے سے آپ کے معاملات میڈیٹ کریں اور ان کو حل کریں. ہم نے پچھلے ایک سال کو ریکیپ کیا تھوڑا سا پکٹوریل سائٹ پہ اور کچھ چیزوں کو, تاکہ آپ کو یہ پتا چلے کہ یہ آپ کا انسٹیٹیوشن, پھر میں یہ کہوں گا کہ ایف ٹی او فیڈرل ٹیکس امبوڈسمنٹ آپ کا انسٹیٹیوشن ہے. امبوڈسمنٹ کا کانسیپٹ بھی یہی ہے پوری دنیا میں کہ وی ریپرزینٹ یو پیپل, ناٹ اینی باڈی ایلس. ہمارے یہاں پہ زیرو کاسٹ, وکلا برادری کے میرے بھائی ناراض ہوتے, میں کہتا ہوں ان کے بغیر بھی آج ہم آپ کے وکیل ہیں, بغیر کسی کاسٹ کے 36-37 دن کے اندر فیصلہ جس کی امپلیمنٹیشن کسی جگہ پہ نہیں ہوتا. بٹ دس از واٹ وی بین ڈوئنگ. 2 چھوٹی ڈاکومنٹریز ہیں, ایک ہے جو ایف ٹی او کی پچھلے ایک سال کی کارکردگی کو ریکیپ کرے گا, اور پھر ڈاکٹر صاحب کے بارے میں بتایا گیا کہ ڈاکٹر صاحب کی جو فلائی خدمات ہیں جس طرح بھی ترکیہ اور جہاں کی بھی, یہ اپنی 30 سالہ جب انہوں نے کسٹم سروس میں آئے تو انہوں نے کہا کہ میں جو ایم بی بی ایس کیا ہوا ہے سیم ویری ڈے یہ جا کے لوگوں کو فری آف کاسٹ انہوں نے چیک کرنا شروع کر دیا, اور جس دن امبوڈسمنٹ کا الگ بھی اٹھایا اس دن بھی شام کو جا کے میلڈی میں کوئی 100 مریضوں کو انہوں نے چیک کیا. اس کے مختصر میں بہترین ادارہ ہے. یہ ٹیکس امبوڈسمن کا جو معاملہ ہے یہ ٹیلی فون پر موجود ہے, واٹس ایپ پر موجود ہے, یہ یوٹیوب چینل کے اوپر بھی اطلاعات فراہم کرتے رہتے ہیں. اس میں ہمارا آگاہی سیمینار ہوا جس میں صدر مملکت جناب ڈاکٹر عارف علوی صاحب تشریف لائے. انہیں کی جانب میں سیمینار ارینج کیا گیا. بہت زبردست قسم کا فنکشن ہوا تھا. فل ہاؤس جس حساب سے آپ نے فیسیلیٹیشن ڈیسک اور بزنس کمیونٹی کے ساتھ کوآرڈینیٹر بنائے, ان سے رابطہ کیا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی پیش رفت ہے اور بڑی پروگریس ہے, تاکہ لوگوں کو پتہ بھی چلے کہ یہ ادارہ کیوں موجود ہے. میں ایک چیز آپ کو اور بتا دوں کہ آپ کیا 60 دن کے اندر آپ فیصلہ کر لیتے ہیں اور گھنٹوں میں کرتے ہیں. میں نے یہ اپنے آپ سے وعدہ کیا, کوئی فائل آتا ہے کہ میں رات ہونے سے پہلے اسے نمٹوں. خدا کی قسم کھا کر آپ سے کہہ رہا ہوں. لاہور شیرا کامرس اینڈ انڈسٹری میں ایف ٹی او فیسیلیٹیشن سینٹر کی اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم لاہور شیرا کے جو ممبران ہیں ان کے جو مسائل ہیں ان کو ان کے ڈور اسٹیپ پہ ہم فیسیلیٹیٹ کر سکیں. فیڈرل ٹیکس امبوڈسمن رپورٹ 2021 کی فیڈرل ٹیکس امبوڈسمن جناب ڈاکٹر آصف المجاہد صاحب نے وزیر پاکستان کو پیش کی. اس کے بارے میں ایک تقریب پریزیڈنسی میں ارینج کی گئی جس میں صدر مملکت موجود تھے. ایف ٹی او کے جس طریقے سے لوگوں نے کانفیڈنس شو کیا, یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی اعزاز کی بات ہے. مقصد کیا ہے؟ اس ملک کی خدمت کرنا ہے, اس ملک کے ٹیکس پیئر کو عزت دینی ہے. اس ملک کی وجہ سے ہم ہیں. انشاءاللہ ہم صدر پاکستان کی رہنمائی میں ٹیکس پیئر کو عزت دیتے رہیں گے, ان کے مسائل حل کرتے رہیں گے. آپ کو ایک ریلیف پرووائڈ کرنا ہے جس میں جناب آپ کی عاقبت بھی بہتر ہوگی, آپ کے سارے ادارے کی عاقبت بہتر ہوگی. اس کو اس اسپرٹ کے ساتھ لیں تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر بہت سارے کام اور پاکستان کی ترقی کے اعتبار سے یہ سارے راستے کھلتے رہیں گے. تو بہت شکریہ جناب آپ سب کو, آپ کی ٹیم کو بھی مبارکباد. What are our plans for the training? Actually, that is very important. Are we going to invite
certain people who can't observe our system or which set up people over there, the training is very important to share this kind of thing. Over there, General Meeting, we will discuss the different training programs between the member countries. Ms. Sabina of Azerbaijan was very full of she invited us for the training program in Azerbaijan. We are looking forward to host them here in Pakistan. And Mr. Sharon Mahmood, he gave us many suggestions that how we can expand our organization. बहुत से दवात के लिए सालाना 6 लाख रुपए तनख्वाह लेने वालों से टैक्स वसूल नहीं किया जाएगा। ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन के लोकल जो एम्प्लॉइज है उनका बिना नजर टैक्स काट दिया जाता था, जबकि टैक्स का स्लैब जो है वो 6 लाख है, 6 लाख से जिनकी तनख्वाह और ज्यादा उनको टैक्स करना चाहिए, उन सारा लोग 4,000 रुपये मिलते थे उसको भी टैक्स काट दिया जाता है। मशहूर केस 123 मिलियन का फंड जाने तौर पर नाजायज दिया गया, उसको हमने ओन मिशन के लिए मदद किया और इस तरह हमने मेगा करप्शन केसेस को बड़ा करने की पूरी कोशिश की है। बल्कि जिन्होंने जो मांगी उनके मसाइल कम करने की पूरी कोशिश की जाएगी। जो FTO वफाकी टैक्स मौसम के ऑर्डिनेंस के तहत वफाकी टैक्स मौसम को पावर्स हैं उनके मुताबिक हम उनके मसाइल हल करेंगे। आइए अब आपको मैं डॉक्टर आसिफ जा का खिताब सुनाता हूँ। फेडरल टैक्स महोत्सव का इदारा जो है, इस इदारा का बुनियादी मकसद ये था कि मुल्क में एक खुशगवार टैक्स कल्चर पैदा हो, टैक्स कंप्लायंस बेहतर हो और टैक्स ऑफिशियल्स जो हैं वो सही तरीके से काम करें, उनकी जो मेल एडमिनिस्ट्रेशन है और उनकी जो इनएफिशिएंसी है उसको पॉइंट आउट करके उनको इस बात पे मजबूर किया जाए कि वो जो उनके प्राइस हैं उनको जो डिसिप्लिन है उसके मुताबिक अदा करें। अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक साल में 1.5 साल हो गया पूरी कोशिश की है कि टैक्स पेयर्स की मुश्किलात को कम करना और जो उनके मसाइल हैं उनका हल करना। बुनियादी मकसद तो यही है कि जो इस तरह का हालात पैदा हो जाए कि टैक्स कलेक्टर्स हैं, टैक्स लेने वाले जो हैं वो अपनी जिम्मेदारियां सही तरीके से सरअंजाम दें और जो टैक्स पेयर हैं वो भी अपना टैक्स का अदा करें और उस दौरान उनको कोई जो कॉम्प्लिकेशन हो रही हैं वो ना पेश आए, उनका हल करना और जो एम्बिट दिया गया है
FTO ऑर्डिनेंस जो है एक बनाया गया गवर्नमेंट ने वेल थॉट आफ्टर प्लान बना के उसकी ऑर्डिनेंस बनाया गया और उसमें मुख्तलिफ सेक्शन डाली गई कि किस तरीके से FTO ने काम करना है और बहुत अच्छी तजावीज़। अब आप आके देखें, गाजी साहब ने बहुत अच्छा हुआ चक्कर भी लगाया, आप लोग आके देखें मुल्तान से, तो हमारे शुरू के दौर में भी आप लोग तशरीफ लाते रहे। अब देखें हमने आपकी बहुत सारी तजावीज़ पे अमल करवाया है और फिर ये है कि हम फैसला करवा के उसको छोड़ते नहीं, उसको इम्प्लीमेंट भी करवाते हैं। अभी जब मैंने 4 दिन पहले जो है रिपोर्ट पेश की सदर पाकिस्तान को, तो सदर पाकिस्तान ने भी सबसे पहला सवाल जो किया ना कि भी 2021 में आपकी इम्प्लीमेंटेशन 88% थी, अब ये 78% क्यों होगी, उन्होंने इसमें डिक्लाइन क्यों हो गया। नाज़रीन, आपने देखा कि अभी डॉक्टर आसफ जाह साहब खिताब कर रहे थे और इस प्रोग्राम के अब दूसरे हिस्से में इन्होंने जिन लोगों के ज़ायद सेल टैक्स काटे गए थे तो उनको ये चेक दे रहे हैं और 88 लोगों को यहाँ इन्होंने जो ज़ायद टैक्स काटा गया था उनको चेक दिए गए हैं और आप देख रहे हैं कि बारी बारी जो मुतासरीन हैं उनको सेल्स टैक्स के, ये सुजुकी गाड़ी वालों ने 2021 में 12.5% टैक्स काटने की बजाय 17.5% टैक्स काट लिया था, तो ज़ायद टैक्स ये सो मुट। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि बारी बारी तमाम मुतासरीन को ये अपने चेक अदा कर रहे हैं और ये डॉक्टर खलील साहब और यहाँ का यासर साहब जो PA2 एडवाइज़र टू FTO हैं वो साथ खड़े हैं और ये बारी बारी तमाम सेल टैक्स के मुतासरीन उनको ये सो मोटो एक्शन लिया गया था और आसफ जाह साहब ने खुद बगैर किसी शिकायत के ऊपर ये खुद उन्होंने इस शिकायत को नोट किया, तो उनका जो कि तजर्बा सेल टैक्स में ज़्यादा है तो उन्होंने ये काम किया और लोग इस मोटिवेशन पे बहुत खुश हैं कि ये पाकिस्तान का वाहिद इदारा है जिसने बगैर किसी कंप्लेंट के ऊपर ये इरेगुलरिटी को देखा और लोगों को इससे फ़ायदा हुआ। और नाज़रीन, ये FTO का जो महकमा है इसमें आपको जब शिकायत करनी हो तो बगैर किसी वकील के भी आप शिकायत कर सकते हैं और बेहतर है कि आप अपने मामलात को पहले अच्छी तरह देख लें। और एक छोटा सा ऑर्डिनेंस है जो उर्दू में अब इन्होंने शाया कर दिया है, और इनकी वेबसाइट पर जाएँ तो आपको ये नज़र आ जाएगा। और नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि डॉक्टर आसफ जाह और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर मेहमानान गिरामी को शील्डें पेश कर रहे हैं। प्रेसिडेंट साहब आप भी आ जाएं, SVP साहब आप भी आए, हाजी फारूक साहब आप भी साथ तशरीफ लें। सब सामने देखिए। मैं दरख्वास्त करूंगा मैडम नबीला फरहान बेग साहिबा LTO मुल्तान हेड कर रही हैं, प्लीज तशरीफ लाइए। डॉक्टर खलील साहब से दरख्वास्त करेंगे कि आपकी बड़ी खिदमत है हमारे साथ। जवीदा साहब पहले आप प्लीज आप पहले आ जाए। सॉरी मुझे सीनियरिटी को उस तरह से पता नहीं, आपके लिए थी। थैंक यू। डॉक्टर खलील साहब प्लीज अपना सुवेनियर चैम्बर के लिए पेश रिसीव कीजिए। थैंक यू खलील साहब। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, थोड़ा सा मेरे अपने इसके लिए चैनल के लिए आप बता दीजिए। आपसे मेरा 25-30 साल पुराना है, तो ये बताइए कि FTO में आपको लोगों की शिकायत को रफा करने के लिए जो मेहनत करनी पड़ रही है,
تو کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو ریوارڈ نہیں دیا کہ آپ کو اتنے بڑے عہدے پہ آپ کو یہاں لے آیا؟ تو میں یہاں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ یہ کہیے کہ آپ کو کیا جب یہ پریزیڈنٹ کے پاس ہماری شکایت جاتی ہیں اور وہاں ریکوگنیشن ہوتی ہے تو آپ لوگ کو ڈپارٹمنٹ کا بندہ بھی ان کو جا کے ہیلپ کرتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ جی، آپ سے کوئی 30 سال بعد ملاقات ہو رہی ہے تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ایک ہم نے ٹیکس ایویڈر کو پکڑنے کے لیے اکٹھے ریڈ کیا تھا. تو فیڈرل ٹیکس مؤثر کا ادارہ ہے جو اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ٹیکس ایڈمنسٹریشن میں جو میل ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے اس کی نشاندہی کرنا اور ٹیکس پیئر کے مسائل کو حل کرنا. گزشتہ 1.5 سال سے ہم اس بات کی کوشاں ہیں کہ ٹیکس پیئر کے جو مسائل ہیں ان کا حل کیا جائے، ٹیکس پیئر کی جو شکایات ہمارے پاس آتی ہیں ان کا ازالہ کیا جائے اور ان کو ٹیکس کی ادائیگی میں جو مشکلات ہوتی ہیں اس کو ختم کیا جائے اور آسانیاں پیدا کی جائے. پچھلے سال ہم نے 2022 میں ہر سال سن 2000 میں ایف ٹی او کا ادارہ بنا، ہر سال 2000-2500 شکایات ہوتی تھی، مگر اس سال ہمارے پاس جو ڈاکومنٹڈ کمپلینٹس ہیں وہ 7000 آئی ہیں. 7000 میں سے 6500 کا ہم نے فیصلہ کیا اور 6500 میں سے 98% ایسی ہیں جس میں ٹیکس پیئر کو ریلیف پہنچایا گیا اور ٹیکس پیئر کے مسائل کو حل کیا گیا. اور اس طریقے سے ہم کوشاں ہیں. اور مگر یہ ہے کہ جن لوگوں کو میرے فیصلے سے اختلاف ہوتا ہے، ایف بی آر ہو یا ٹیکس پیئر ہو، وہ پریزیڈنٹ کے پاس